بسم الله الرحمن الرحيم. जिसके बाजू थे बनिया शिव की ताकत का बनम उस आलम पर बार के लिए बाजू कलम Yeah.
سما پر ہی نگاہیں رہ گئی سجاد کی. اب نہ قاسم ہے نہ اکبر اور نہ کوئی آس ہے. اب نہ قاسم ہے نہ اکبر اور نہ کوئی آس ہے. سر سنا پر زمین پر لاش عباس ہے. شام تک غازی سجاد کی جانتا ہے اب نہیں پر ہی نگاہ رہ گئی سجاد کی. یہ تراغ میں لگائے کش میرا باس میں تراغ اب کوثر جس کے نانا یہ دعا کا تھا سلا. اب کوثر جس کے نانا یہ دعا کا تھا سلا. تین دریا اس کا گئے کیا تھا رہا. ایک کا